जाए और अपने खिताब से आप सबको नवाजें। हम बहुत ही अदब एहतराम के साथ आने वाले मुकर्रर से गुजारिश करेंगे कि वक्त की तंगदामनी हमारे साथ है, इसलिए आपके लिए हमने बहुत ही मुख्तसर सा वक्त रखा है। हमें उम्मीद है कि आप हमारी माजरत कबूल फरमाएंगे और अपने खिताब से मुख्तसर वक्त में नवाजेंगे। 20 मिनट के लिए हजरत साहब आपके सामने हैं, अपने खिताब से हम सबको नवाजेंगे। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا إن تتقوا الله يجعل لكم فرقانا قال النبي صلى الله عليه وسلم إذا كان أمراؤكم خياركم وأغنياؤكم سمحاءكم وأمركم شورى بينكم فدهر الأرض خير من بطنها وإذا كان أمراؤكم شراركم وأغنياؤكم بخلاءكم وأمركم إلى نساء فدهر الأرض فبطن الأرض خير من دهرها أو كما قال عليه الصلاة والسلام. یہ مجمع اس بات کا گواہ ہے کہ اس حلقے کو بزرگوں نے سینچا ہے، خانقاہ رحمانی کی پوری تاریخ میں یہ حلقہ اپنا نمایاں کردار رکھتا ہے اور گاہے بگاہے اکابر اور مشائخ نے اس زمین کو روت کے لالہ زار بنایا ہے۔ فرزندان توحید، میں آپ کو اس حوالے سے ایک بات کہتا ہوں کہ آپ اپنے تشخص کو بچا کے رکھیے، اپنی تہذیب کو بچا کے رکھیے اور اس میں جلا پیدا کرنے کی کوشش کیجیے، اور اس بات سے مایوس نہ ہو، 20 منٹ بہت بڑا وقت ہوتا ہے۔ انشاءاللہ 19 میں ختم ہو، لیکن سنجیدگی کے ساتھ آپ سنیے۔ قرآن مجید نے ایک تمہید باندھا ہے اور یہ اس پس منظر میں کہ اوپر میں حضرت لبابہ ابن عبد المنذر کی توبہ قبول ہو رہی ہے، یہ وہ صحابی رسول ہیں جن سے چوک ہو گئی تھی، قربان جاؤ وہ ایسی مقدس ہستی ہے کہ اپنے آپ کو لے جا کر مسجد نبوی کے کھمبے میں باندھ لیا اور یہ عہد کیا کہ میں اس وقت تک کھمبے سے نہیں ہٹ سکتا ہوں جب تک کہ حضرت اقدس اپنے دست مبارک سے نہ کھولے اور میں راحت کی زندگی نہیں گزارنا چاہتا ہوں، میں یہ چاہتا ہوں کہ میرا مولا میری توبہ قبول کر لے۔ دوستو، اسی جذبے کی ضرورت ہے تحفظ شریعت کے لیے۔ اگر آپ تحفظ شریعت چاہتے ہیں تو آپ کو آمادہ کرنا پڑے گا، آپ کو اپنے نفس سے جہاد کرنا پڑے گا، آپ کو اس گردیدگی کا مظاہرہ کرنا پڑے گا جو صحابہ کرام نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ پیش کیا تھا۔ بہرحال اس تناظر میں آیت کریمہ نازل ہوئی، اس سمت میں ابھی مجھے جانا نہیں ہے۔ ایک بات یہ کہنا ہے، قرآن مجید کا سیدھا سادہ ایک مفہوم ہے کہ اگر تم اللہ سے ڈرو گے تو اللہ تعالیٰ تجھے تشخص عطا کرے گا،
اللہ تعالیٰ تجھے امتیاز عطا کر دے. اللہ سے تو کوئی ڈر کے دیکھ لے. اللہ کا ڈر اس درجے کا ہونا چاہیے کہ ہر فرعون کا ڈر سینے سے نکل جائے. سبحان اللہ. وہ ڈر خدا کا ڈر معتبر نہیں ہے جس ڈر کے ساتھ کوئی اور بھی ڈر. اس لیے خوف و حراست کے ماحول سے نکل کر العزمی اور حوصلہ مندی کا مظاہرہ کرنا اور شریعت کو بنیادی طور پر اپنی زندگیوں میں نافذ کرنا, یہ ہماری زندگی کا جب تک نظم و لائن نہیں بنے گا ہم کامیابی کے مرحلوں سے گزر نہیں سکتے. قرآن یہی کہنا چاہتا ہے کہ یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ یجعل لکم فرقانا. ایمان والوں, اللہ سے ڈرو گے تو اللہ تعالیٰ تمہاری ایک شناخت قائم کر دے گا. دنیا کا ہر آدمی اپنی شناخت کے لیے بے قرار ہے. کسان بھی اس بات کی خواہش رکھتا ہے کہ جتنے لوگوں نے مکئی کی کھیتی کی ہے اس میں سب سے اچھی کھیتی میری ہو اور ڈومریا میں میری کھیتی کرنے کا چرچا ہو. یہ بڑا ماہر کسان ہے. ایک آدمی اگر کسی یونیورسٹی میں رہتا ہے, کالج میں رہتا ہے, ادارے میں رہتا ہے, تنظیموں میں رہتا ہے تو اس کی یہ خواہش ہوتی ہے کہ ہمارا کام کچھ نمایاں ہو. ایک طالب علم اپنے کلاس میں اپنی نمائندگی چاہتا ہے, اپنا تشخص چاہتا ہے. سنو, ہم سب کے مسیحا, ہم سب کے رہبر, ہم سب کے محسن, نبی کائنات, فخر انبیاء جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ فرمایا کہ اگر تم اپنا تشخص چاہتے ہو, اگر تم اپنا امتیاز چاہتے ہو, اگر تم اپنا وقار چاہتے ہو اور اگر دنیا کے اندر اپنے اعتماد کو منوانا چاہتے ہو تو تم سر پہ کفن تپے کا باندھ لو. اب صورتحال سماج کا ہے. سماج بھی کیا ہے؟ سماج ایک بات ذہن میں یہ رکھنے کی ہے کہ دودھ سے کوئی دھویا نہیں ہے. گناہ ہوتا رہتا ہے انسان سے, اس کے بھی فرق کو سمجھ لیجئے اور اچھا سے سمجھئے گا کہ گناہ صرف حضرات انبیاء سے نہیں ہوتا ہے اور گناہ نہیں ہو سکتا ہے. اس لیے اہل سنت والجماعت کا یہ عقیدہ ہے کہ انبیاء معصوم ہوتے ہیں, انبیاء کو گناہ کا خطر نہیں ہوتا. اس کے علاوہ اور کوئی جماعت کہاں بچتا ہے؟ گناہ ہونا الگ چیز ہے اور گناہ کا پلاننگ کے ساتھ کرنا الگ چیز ہے, اور گناہ پر ارنا اور جمنا یہ کر کے گناہ ہو جائے آدمی ندامت کے آنسو بہائے, اللہ سے معافی مانگے. قرآن کی پچاسوں نہیں سینکڑوں بلکہ ہزاروں آیات کے اندر اللہ تعالیٰ کی شان غفوریت اور شان رحیمیت کو بتائے. تو مسئلہ اس دن یہاں پر بھی شیطان آپ کو کنفیوز میں ڈالے گا, ارے اتنے دن سے یہ کام نہیں کر سکے, آپ کر کے کیا کرو گے؟ 70 چوہا کھا کے بلی چلی حج کو, یہ شیطان کا فارمولا ہے. ہمت کے ساتھ توبہ کرنا چاہیے, ہمت کے ساتھ اللہ کے دربار میں نادم کرنی چاہیے تو انسان کامیاب ہو جاتا ہے. سماج ہمارے سامنے ماشاءاللہ یہ تو بہت سنجیدہ سماج ہے, بہت اچھے لوگ ہیں ماشاءاللہ. اللہ آپ کی نیکیوں میں اضافہ کرے, اللہ استقامت میں اضافہ فرمائے. ایک سماج ہے جس کا نبی کائنات صلی اللہ علیہ وسلم نے منظر کھینچا ہے. رونگٹے دہل جائیں گے. فرمایا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے کہ دیکھو سماج دو طرح کے ہوتے ہیں. ایک سماج تو ایسا ہوتا ہے جس میں سربراہ اچھے لوگ, جس میں سماج کی باغ ڈور اچھے لوگوں کے ہاتھ میں ہو, اور ایک سماج وہ ہے جس میں سماج کی باغ ڈور گندے لوگوں کے ہاتھ میں ہو. سمجھیے گا لوگوں, فرمایا اذا کان امراؤکم خیارکم, اور اس کے برعکس کے فرمایا کہ اذا کان امراؤکم شرارکم. دو طرح کے سماج ہوں گے. ایک سماج وہ ہے جس میں عمرا, جس میں ذمہ دار, جس میں فیصلہ کرنے والی طاقت اچھے لوگوں کی ہوگی,
اب تو بڑے حالات نازک ہو گئے, مسجد کا متولی بھی بے نمازی بنایا جانے لگا. ہوشیار رہو, حالات کیسے بدلے. بہرحال کہ جب تمہارے عمرا, ارباب اقتدار, حکمران عدالت کو قائم کرنے والے, اللہ کے عدل و انصاف کو روئے زمین پر اتارنے والے ہو, وَإِذَا كَانَ أَغْنِيَاؤُكُمْ, اور جب تمہارے مالداروں کا ہاتھ کھلا رہے, تمہارا مالدار طبقہ سخی ہو, جود و سخا اس کی نشانی ہو, وہ مکھیوں کو مار مار کے گھی نہیں نکالتا ہو, وہ دولت کی پرستش نہیں کرتا ہے, وہ دولت کو سمجھتا ہے کہ اللہ کی نعمت ہے اور ہماری راحتوں کے لیے, ایسی دولت کس بات کی کہ دولت رکھ کے بے عزت ہو جائے انسان, ایسی دولت رکھ کے کس بات کیا فائدہ کہ آدمی دولت رکھے اس کی اولاد ضائع ہو جائے, اس کا سماج ضائع ہو جائے, اس کے یہاں کے فقرا کھائے بغیر مر جائیں, ان کے یہاں بیواؤں کے دواؤں کا انتظام نہیں ہو. کہ جب تمہارے عمرا کا ہاتھ کھلا ہو اور تمہارا معاملہ شورا سے طے ہوگا, شورا سمجھتے ہیں, شورا کا مطلب یہ ہو رہی ہے کہ 200-400 پگلٹ قسم کے لوگ جمع ہو جائیں, نہیں, جن کے اندر رائے دینے کی اہلیت ہے, جو سمجھتے ہیں. اس جمہوریت کی بات نہیں کر رہا ہوں جس جمہوریت کی بات یورپ کرتا ہے. اسلام نے جمہوریت کا تصور قائم کیا, اسلام نے ایک جمہوریت کا تعارف کرایا, اس کے اندر بنیادی شرط یہ ہے کہ جو رائے دے رہا ہے اس کے اندر رائے دینے کی قابلیت ہو, اس کی کوئی ایبلٹی ہو, اس کے اندر کوئی کوالٹی ہو, اس کی کوئی صلاحیت ہو. اس سورے کی بات جناب محمد رسول اللہ فرما رہے ہیں, محمد رسول اللہ کی زبان سے جو الفاظ نکلتے اس کی تشریح محمد رسول اللہ کے آئینے میں کی جائے گی, کسی اور عدالت میں اس کو نہیں سمجھا جائے, اور یہ کسی اور ڈکشنری سے طے نہیں ہوگا. جس کو سرکار نے کہا ہے سرکار کے یہاں خود اس کی مراد لیں گے. امرکم شورا کو, اور تمہارے معاملے شورا سے طے ہو, اہل لوگوں سے طے ہو, تو اتنا خوشگوار ماحول ہوگا کہ مرنے سے اچھا جینے میں لگے گا. اللہ حضور فرماتے ہیں کہ بدہر الارض خیر من بدنها, زمین کا اوپر کا حصہ بہتر ہوگا زمین کے نیچے کے حصے. کیا مطلب؟ مطلب اس کا یہ ہے کہ اس زندگی میں لطف آئے گا, اس زندگی میں مزہ آئے گا, اس زندگی میں انسانیت سمجھ میں آئے گی, اس زندگی میں اسلام نظر آئے گا, اس زندگی کے اندر محمد رسول اللہ کی نقابت معلوم ہوگی. اس کے برعکس دوسرا سماج ایسا ہوگا کہ جب تمہارے ذمہ دار, ارباب اقتدار کمینے قسم کے لوگ ہو جائیں, شرار, بے وزن, بے وقت, اسلام سے دور, شرافت سے دور, انسانیت سے اس کی کبھی ملاقات نہیں, ایسے لوگ جب تمہارے حکمراں ہو جائیں گے اور تمہارے مالداروں کا ہاتھ کس جائے. عجیب بات ہے امام صاحب کی تنخواہ اللہ برکت دیتے ہیں, بے شک دیتے ہیں, اور میں خدمت گزاروں سے یہ کہوں گا کہ آپ اپنی نگاہ اوپر رکھیے. میں آپ سے ایک بات یہ پوچھ رہا ہوں کہ آپ کے بچے کا پیٹ 10,000 میں نہیں بھرتا, ان کا 3,000 میں بھر جاتا ہے. یہ کیسی قدر دانی, اور یہ کیسا انصاف ہے, اور یہ کیسا سوچ ہے. ذرا تنہائی میں بیٹھ کے سوچ لیا کیجیے, یہ اصل میں بخل کا مظاہرہ ہے. تو بہرحال آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب تمہارے عمرا ہاتھ تنے ہو جائیں گے, اپنے مالوں کو گن گن کے رکھیں گے, روزانہ رات میں سوتے وقت بیلنس گرا کر سوئیں گے کہ کہیں کچھ کھسک تو نہیں گیا, اور جب وقت آئے گا تو نیرو مودی ہی لے کے چلے جائیں گے. بڑے مودی تو آئیے آپ کی جگہ, وہ تو آئیے اس کو گننے کے لیے. اور آگے فرمایا کہ تمہارے معاملات طے ہوں گے تمہاری عورتوں سے. للو کی امی سے پوچھ کے آگے مسجد میں چندہ دینا ہے کہ نہیں دینا ہے, اور یہ شادی وہاں ہوگی یا نہیں, للو کی اما فیصلہ کرے گی. میں یہ نہیں کہتا کہ عورت
عورتوں کو شیئر نہیں کیجیے، لیکن عورتوں کو اللہ تعالیٰ نے جہاں تک رکھا ہے وہاں آپ رکھیے، اس میں یقیناً ان کی عزت ہے، یقیناً ان کی بالا دستی ہے، اور اللہ نے جس کام کے لیے ان کو پیدا کیا وہ کوئی چھوٹا کام نہیں ہے، وہ کام تو ایسا عظیم کام ہے کہ بڑے سے بڑے دارا اور سکندر سے نہیں ہوتا۔ اگر ایک باپ کو اس کا شیر خار بچہ پانچ مرتبہ جگا دے گا تو چھٹے مرتبہ وہ چماٹا لگا دے گا، لیکن ماں تو ایک ایسی چیز کہ ہر 10 منٹ میں خوشی سے جگتی ہے، بیدار ہوتی ہے، دودھ پلاتی ہے اور وہ اطمینان کے ساتھ زندگی گزارتی ہے۔ اصل میں اس کام کے لیے عورتوں کو اللہ نے بنایا ہے، اور اب اس کا کام آفیسوں میں جو منتقل کیا جا رہا ہے، آزادی نسما کے نام پر پریڈ ہے۔ بہنوں سن لو، سمان تم کو محمد رسول اللہ دے سکتے ہیں اور کہیں اور تم کو ملنے والا نہیں ہے۔ رہے تمہارے معاملات جب طے ہو تو عورتوں سے معاملات طے ہو تو اس وقت کا ماحول اتنا گندا ہوگا، کس طرح بے یقینی ہوگی اور کس طرح سے مشکلات کا سامنا کرنا پڑے گا، الامان الحقیر، کہ ایسا لگے گا کہ اس زندگی سے بہتر ہے مر جانا، اس زندگی سے بہتر ہے مر جانا۔ میرے دوست اور بزرگوں، اپنے معاشرے کو پہلے ہی والے آئینے میں اتارنے کی ہمیں کوشش کرنی چاہیے، اور اس مجلس میں اس بات کا ذرا عہد کیجیے کہ عبادات کا ایک شعبہ ہے جو نہایت عملی طور پر پیچھے ہے، زکات کے نکالنے کا اہتمام بالکل نہیں ہو پا رہا۔ ایک گاؤں اگر پورے حساب کے ساتھ زکات کی رقم کو جمع کر دے تو ایک دارالعلوم چلے، اتنی بڑی رقم ہوتی ہے، اور دوستوں یہ گھٹا کا سودا ہے، وہی زائد پیسے ادھر ادھر بہ جاتے ہیں۔ اس لیے ایک ارادہ کرے، نماز پڑھتے ہی ماشاءاللہ زکات دینے کا بھی ارادہ کرے، اور یہ سب کچھ علماء کی صحبت کے بغیر ناممکن ہے کہ آدمی کو ملے۔ اس مریض پر خدا رحم کرے جس کو ڈاکٹر سے بدگمانی ہو جائے، اس مریض کی خیر نہیں ہے جیسے اس پسنجر کی خیر نہیں ہے جو اپنے ڈرائیور سے اطمینان نہیں رکھتا ہو، پر کیا یقین ہو تم آپ کے ساتھ سفر کر پائیں گے۔ تو میرے دوستو اور بزرگوں، انہی باتوں کے بعد میں اپنی بات ختم کر رہا ہوں، اور لگتا ہے کہ وقت ہوا چاہتا ہے، انشاءاللہ حیات میں حصہ رہے تو پھر کبھی آپ کی خدمت کروں۔ واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔